सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے تسبیحات فاطمی کے فائدے آئیے جانتے ہیں اس ویڈیو میں بسم اللہ الرحمن الرحیم تسبیحات فاطمی کا سوتے وقت پڑھنا دن بھر کی تکاوٹ دور کرنے میں اکسیر کا حکم رکھتا ہے فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو فرمایا کہ میں آپ کو خادم مل جانے سے بہتر چیز بتلاؤں 33 بار سبحان اللہ 33 بار الحمدللہ 34 بار اللہ اکبر پڑھ لیا کرو اس عمل سے دن بھر کی تھکاوٹ دور ہو جائے گی اور اجر کا باعث ہوگا اگر آپ کو ویڈیو پسند ہے تو میرا چینل سبسکرائب کریں جزاکم اللہ خیرن کثیرا ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے جزاکم اللہ خیرن کثیرا اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا ٹیک کیئر اللہ حافظ